أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک کے فضل و کرم سے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویب سائٹ سے آپ کس طرح ارننگ کر سکتے ہیں تو فرینڈ ایک پاکستان کی ہی ویب سائٹ ہے اس کا نام ہے پاک ایڈ جاب تو فرینڈ اس پہ آپ نے صرف ایڈ دیکھنے ہیں تو وہ آپ کو ارننگ دیں گے تو چلو ہم چلتے ہیں اس ویب سائٹس پہ اس کا نام ہے پاک ایڈ جاب فرینڈ یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے ٹھیک ہو گیا اکاؤنٹ بنانے کے بعد فرینڈ وہ آپ کو 150 روپے آپ کے اس اکاؤنٹ پہ یہاں پہ ایڈ کر لے گا یہ جو ایڈ یہ یہاں پہ شو ہے اوکے ہو گیا اس کے بعد فرینڈ آپ نے ایڈس دیکھنے ہیں تو اس کے لیے فری ایڈ دیتے ہیں 20 روز کے ایڈ سے یہ فرینڈ 20 دیتے ہیں اس کے بعد اس کے 8198 اکاؤنٹ ہیں اس جاب کے تو چلیں ہم چلتے ہیں اپنی ارننگ سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم تو فرینڈ یہ یہاں پہ آپ دیکھیں اس کے 20 ایڈ ہیں 10 اور اس کے یعنی کہ ایک ایڈ آدھے روپے کا ہوگا اگر ہم دو ایڈ دیکھیں گے تو پھر ہم کا 1 روپیہ ملے گا تو فرینڈ ہم نے کیونکہ صرف آج کرنا ہے تو کرنے کلک کیلم پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ کچھ تھوڑا سا لے گا ٹائم لے گا ایک بار ہی لے گا ٹائم اس کے بعد بالکل ٹھیک ہو جائے گا تو یہ تھوڑا سا ٹائم لے رہا کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم ہم نے ابھی اس کو اوپن کیا تقریباً 1 ہفتے بعد اس کو اوپن کیا میں نے تو اس لیے یہ ٹائم لے رہا تو آپ یہاں بھی ان کی سب کچھ ہسٹری وغیرہ سب کچھ چیک کر سکتے ہیں یہ بالکل ریئل ہے کوئی فیک نہیں ہے تو اس کو دوبارہ ایک بار پھر ٹرائی کرتے ہیں یہ بھی ہو رہا ہے لوڈنگ لے رہا ہے ابھی تھوڑا سا ٹائم یہاں پہ لے گا تو فین یہ ہم اس کو بھی ایک بار ٹرائی کرتے ہیں اب یہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا کیونکہ ہم نے اس کو فرسٹ ٹائم اوپن کیا تھا تقریباً 1 ویک بعد اوپن ہوا اس لیے ٹائم لے رہا تھا تو ابھی بات تھوڑا سا ٹائم لے گا تو فرینڈ یہ دیکھیں یہ بھی یہاں پہ ایڈ اسٹارٹ ہو گئے ہیں ایڈ اسٹارٹ ہو گئے ہیں اب یہ تھوڑا سا ایڈ رہ گیا جیسے یہ ہو جائے گا مکمل تو پھر ہمیں آدھا روپیہ 50 پیسے مل جائیں گے تو دیکھ لیجیے آپ اس طرح آپ نے کرنی یہ ویریفائی ایڈ کرنا ہے ویریفائی ایڈ ہو گیا جی اب ایک اور ہم ایڈ دیکھتے ہیں تو پھر ہم آپ کو اپنی ڈیش بورڈ میں لے کر چلتے ہیں تو فرینڈ یہ دیکھ لیں یہاں پہ 19 ایڈ رہ گئے اور یہاں پہ 9.5 چلیں ایک اور ایڈ دیکھتے ہیں تو فرینڈ بس اس طرح آپ نے ایڈ دیکھنے ہیں ڈیلی کے 20 ایڈ دیکھنے ہیں بس آپ کو بالکل فری آپ کاسٹ میں 10 روپے مل جائیں گے تو یہ دیکھیں یہ بھی ایڈ ہم
आजकल के अपने डैशबोर्ड में चलते हैं तो फ्रेंड्स फिर आपको प्रूफ भी हो जाएगा। तो जैसे ये होता तो फिर हम आपको अपने डैशबोर्ड में ले चलते हैं। तो ये हो गया वाईफाई ऐड, वो वेरीफाई हो गया। इसके बाद करना है डैशबोर्ड में आ गया हमने, ये डैशबोर्ड में आ गया। अब ये देख रहे हैं यहाँ पे 1 रुपया हमारा ऊपर हो गया। ठीक हो गया फ्रेंड, तो यू हैव अनब्लॉक एक्सेस टू बेस्ट वीडियो स्टोर इंटरनेट चेक क्लिक ऑफ एक्सेप्टिंग ओके। ये कुछ इसने हमें कुछ ऑफर दी है, तो फिर यहाँ पे फ्रेंड ये देख लीजिए इस तरह हमने इसको यूज़ करना है फ्रेंड। इतनी सी बात है बस, ये होता है इन वेबसाइट्स में, और कोई इनका लंबा नहीं होता चक्कर कि ये करना है वो करना है। बस बिल्कुल अपने ये ऐड देखने हैं, 10 डेली के भी ये 20 ऐड देखने हैं, 20 ऐड देखने के बाद अपने यही करना है। एक बात, कुछ लोग कहते हैं यूट्यूब का किस तरह करना है। यूट्यूब पे अगर हम अपनी वीडियो अपलोड कर देते हैं ये वेबसाइट्स की बना के, तो उसका भी हमें बेनिफिट मिलेगा। तो फ्रेंड उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही, दे दीजिए मुझे मतलब को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़। तो फ्रेंड मिलते हैं फिर अगली अच्छी सी वीडियो में।